بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں ہوں آپ کا بھائی سجاد سپرا مدینہ منورہ سے۔ سب سے پہلے لاکھوں کروڑوں درود و سلام عرض کرتا ہوں مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی اہل بیت اطہر پر۔ ماشاءاللہ، آج روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کرانے کے لیے آپ کو حرم نبوی میں موجود ہیں۔ آئیں سب بہن بھائی مل کے مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پہ سلام عرض کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیکہ یا جد الحسنین، الصلاۃ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ لوگوں نے بھی مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پہ سلام عرض کر لیے ہوں گے۔ مولا کائنات آپ کے یہ سلام و درود حاضری منظور و مقبول فرمائے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں حرم نبوی کے۔ یہاں حجاج اکرام بھی ہیں اور عمرہ بھی شروع ہو چکا ہے، عمرہ زائرین بھی یہاں موجود ہیں۔ بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں، رب الکائنات آپ کو مدینہ منورہ روضۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے۔ جتنی میرے بہن بھائی میرے ذمہ دعا لگائی ہیں، رب الکائنات اپنے حبیب کے صدقے، میرے پیارے نبی کے صدقے، رب الکائنات ان کی تمام کی حاجات منظور و مقبول فرما۔ یا رحمان اللہ، یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ، یا جبار اللہ، یا غفار اللہ، یا ستار العیوب اللہ، ہمارے صغیر کبیر گناہ معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف فرما۔ انڈیا سے میری بہن ہیں عرشیہ جبین جہرمائے، رب الکائنات ان کی تمام پریشانی دور فرما، ان کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما۔ یا رحمان اللہ، یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ، نعت نبی سرکار پڑھتی ہیں، یہ سے ہیں رب الکائنات ان کی تمام فیملی کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ میرے مولا ان کو حج و عمرے کی سعادت سے نوازا ہے، رب الکائنات منظور و مقبول فرما۔ تمام پریشانی دینی و دنیاوی ان کی حاجات منظور و مقبول فرما۔ یا رحمان اللہ، یا رحیم اللہ، شو آئے بیڈی ہے، رب الکائنات ان کی تمام حاجات منظور و مقبول فرما۔ پاکستان سے ایک بہن ہے سیمڑینچ، رب الکائنات ان کو شفا کاملہ عطا فرما، ان کی تمام پریشانیاں دور فرما۔ یا رحمان اللہ، یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ، ہم گنہگار ہیں میرے مولا، ہم نے مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پہ سلام عرض کیے ہیں، ہم تو گناہگار ہیں میرے مولا، ہمیں معلوم بھی نہیں ہے کیسے درود و سلام عرض کرنا ہے، کیونکہ جتنے عزت اور مرتبہ اور شان کے مالک ہیں میرے پیارے نبی، ہم تو گناہگار ہیں میرے مولا، اس قدر ہم نہیں سلام عرض کر سکے۔ مولا کائنات ہمارے سلام منظور و مقبول فرما۔ یا رحمان اللہ، یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ، یا جبار اللہ، سنبل جی ہیں پاکستان سے ہیں، رب الکائنات ان کی دلی خواہشات منظور و مقبول فرما، ان کی تمام پریشانی دور فرما۔ ان کی ایک دوست ہیں رب الکائنات، ان کی بھی تمام پریشانیاں دور فرما، دلی حاجات منظور و مقبول فرما۔ یا رحمان اللہ، یا رحیم اللہ، یا کریم اللہ، مدینہ آئی ڈی ہے رب الکائنات، ان کو مدینہ کی زیارہ نصیب فرما۔ ابھی کیونکہ اذان کا بھی ٹائم ہونے والا ہے، اذان سنتے ہیں اور اذان کے بعد انشاءاللہ جماعت ہوگی، رب الکائنات آپ کی تمام پریشانی دور فرمائے۔ اشهد ان لا اله الا الله
بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ماشاءاللہ اذان سن لی ہے اور ابھی جو ہے اقامت ہوگی، انشاءاللہ نماز پڑھیں گے مغرب کی۔ اور تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو آن پہ کلک کیجئے گا۔ رب الکائنات آپ کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرمائے۔